سوال: حضرت ایوب علیہ السلام روزانہ کتنے لوگوں کو پہلے کھانا کھلاتے تھے پھر خود کھاتے تھے؟ جواب: حضرت ایوب علیہ السلام روزانہ 10 لوگوں کو پہلے کھانا کھلاتے تھے پھر خود کھاتے تھے۔ سوال: دنیا میں کتنے مسلم ممالک ہیں؟ جواب: دنیا میں 57 مسلم ممالک ہیں۔ سوال: حدیث پاک میں فرض نماز کے بعد سب سے افضل نماز کسے کہا گیا ہے؟ جواب: حدیث پاک میں فرض نماز کے بعد رات کی نماز کو سب سے افضل کہا گیا ہے۔ سوال: دنیا میں سب سے مشہور نام کون سا ہے؟ جواب: دنیا میں سب سے مشہور نام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ سوال: وضو کے کتنے فرائض ہیں؟ جواب: وضو کے 4 فرائض ہیں۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں کی تعداد کتنی تھی؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں کی تعداد 12 تھی۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام نے زمین پر آنے کے بعد کتنے سال تک حیا سے آسمان کو نہ دیکھا تھا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام نے زمین پر آنے کے بعد 300 سال تک حیا سے آسمان کو نہ دیکھا تھا۔ سوال: خواتین کے لیے زیب و زینت کو چھپانے کا حکم کس صورت میں آیا ہے؟ جواب: خواتین کے لیے زیب و زینت کو چھپانے کا حکم سورۃ الاحزاب میں آیا ہے۔ سوال: امام الفقہ کس صحابی کا لقب ہے؟ جواب: امام الفقہ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کا لقب ہے۔ سوال: کیا اگر انسان کبیرہ گناہوں سے اجتناب کرتا ہے تو اس کے صغیرہ گناہوں کو ختم کر دیا جاتا ہے؟ جواب: قرآن کریم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اگر تم بڑے بڑے گناہوں سے بچتے رہے تو ہم تمہاری چھوٹی برائیوں کو نظر انداز کر دیں گے اور تمہیں عزت کی جگہ داخل کریں گے۔ سوال: کس فرشتے کو یہودی اپنا دشمن سمجھتے ہیں؟ جواب:
हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को यहूदी अपना दुश्मन समझते हैं। सवाल: ईमान वालों की ख़ास सिफ़त क्या है जो हर मोमिन में लाजिम होती है? जवाब: ईमान वालों की ख़ास सिफ़त है जो हर मोमिन में लाजिम होती है, अहले ईमान के लिए नरम और काफिरों पर सख्त। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस साथी को असदुल्लाह के लक़ब से नवाजा गया? जवाब: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी हज़रत हमज़ा बिन अब्दुल्ला मुत्तलिब रज़ी अल्लाह अन्हु को असदुल्लाह के लक़ब से नवाजा गया। सवाल: अल्लाह का शेर किस साबी को कहा जाता है? जवाब: अल्लाह का शेर हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को कहा जाता है। सवाल: किस इंसान को अल्लाह ताला सब कुछ अता कर देते हैं? जवाब: नरम दिल इंसान को अल्लाह ताला सब कुछ अता कर देते हैं। सवाल: वो कौन सी कौम है जो 300 साल तक सोती रही? जवाब: असहाबे कैफ वो कौम है जो 300 साल तक सोती रही। सवाल: बनु उमैया के दौर में कुरान मजीद किस ज़बान के तर्जुमे का जिक्र मिलता है? जवाब: बनु उमैया के दौर में कुरान मजीद के बर्बर ज़बान में तर्जुमे का जिक्र मिलता है। सवाल: वो कौन से 3 शख्स हैं जो क़यामत के दिन अल्लाह के अर्श के साए के नीचे होंगे? जवाब: कसरत से दरूद पाक पढ़ने वाला, सुन्नत नबवी ज़िंदा करने वाला और उम्मत की परेशानी दूर करने वाला। सवाल: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले किसको सलाम किया? जवाब: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले फ़रिश्तों को सलाम किया। सवाल: दज्जाल के आने के बाद ईमान लाना कैसा है? जवाब: दज्जाल के आने के बाद ईमान लाना बेफ़ायदा है। सवाल: मुसलमानों ने हबशा की तरफ हिजरत क्यों की? जवाब: शदीद मुजालिम की वजह से मुसलमानों ने हबशा की तरफ हिजरत की। सवाल: अय्यामुल अरब से क्या मुराद है?
जवाब: अयामुल अरब से मुराद अरबों की मार्का राइयाँ हैं। सवाल: अल असर के मायने क्या हैं? जवाब: अल असर के मायने वक्त, नमाज असर और ज़माना है। सवाल: किस खलीफा ने नहर अबू मूसा बनवाई? जवाब: खलीफा हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु ने नहर अबू मूसा बनवाई। सवाल: हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पहली ज़ौजा का नाम क्या था? जवाब: हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पहली ज़ौजा का नाम हज़रत सारा रज़ी अल्लाह अन्हा था। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खाना खाते तो अपनी उंगली को कितनी बार चाटते? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खाना खाते तो अपनी उंगली को 3 बार चाटते। सवाल: हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा की नमाज जनाजा किसने पढ़ाई? जवाब: हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा की नमाज जनाजा इनके शौहर हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने पढ़ाई। सवाल: मशहूर मुनाफिक अब्दुल्ला बिन अबी ग़ज़वा ओहद में कितने लोगों के साथ वापस चला गया था? जवाब: मशहूर मुनाफिक अब्दुल्ला बिन अबी ग़ज़वा ओहद में 300 लोगों के साथ वापस चला गया था। सवाल: नमाज जनाजा का हुक्म कुरान की किस सूरत में आया है? जवाब: नमाज जनाजा का हुक्म कुरान की सूरत तौबा में आया है। सवाल: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को कितनी ज़बानों का इल्म था? जवाब: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को 7 लाख ज़बानों का इल्म था। सवाल: कौन से नबी ने 180 शहर तामीर किए थे? जवाब: हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने 180 शहर तामीर किए थे। सवाल: कुरान मजीद की किस आयत में दाढ़ी का जिक्र है? जवाब: कुरान मजीद की सूरत ताहा आयत नंबर 94 में दाढ़ी का जिक्र है। सवाल: क्या आप जानते हैं जन्नत की कितनी किस्में हैं?
جواب: جنت کی 8 قسمیں ہیں: دارالجلال، دارالسلام، دارالقرار، جنت العدن، جنت المأویٰ، جنت الخلد، جنت الفردوس اور جنت النعیم۔ سوال: کس نبی کو آگ میں ایک فرشتے نے لباس پہنایا؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ایک فرشتے نے لباس پہنایا۔ سوال: ابو جہل کو کس جنگ میں قتل کیا گیا؟ جواب: ابو جہل کو جنگ بدر میں قتل کیا گیا۔ سوال: مصنوعی دانت لگانے کا طریقہ متعارف کروانے والے مسلمان کا نام کیا ہے؟ جواب: مصنوعی دانت لگانے کا طریقہ متعارف کروانے والے مسلمان کا نام ابو القاسم الزہروی ہے۔ سوال: وہ کون سی قوم ہے جسے اللہ تعالیٰ نے سب سے زیادہ نافرمان قرار دیا ہے؟ جواب: قوم بنی اسرائیل ہے جسے اللہ تعالیٰ نے سب سے زیادہ نافرمان قرار دیا ہے۔ سوال: قیامت کے دن جو فرشتہ زمین کو لپیٹے گا اس کا نام کیا ہے؟ جواب: قیامت کے دن جو فرشتہ زمین کو لپیٹے گا اس کا نام حضرت اسرافیل علیہ السلام ہے۔ سوال: دنیا کی خالص ترین زبان کون سی ہے؟ جواب: دنیا کی خالص ترین زبان عربی ہے۔ سوال: دوزخ میں سب سے زیادہ عذاب کس پر ہوگا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوزخ میں سب سے زیادہ عذاب سود کھانے والے پر ہوگا۔ سوال: حجاج بن یوسف نے کس صحابی کی شان میں گستاخی کی؟ جواب: حجاج بن یوسف نے صحابی حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی۔ سوال: حضرت علی رضی اللہ عنہ کا قاتل عبد الرحمن ابن ملجم کس گروہ سے تعلق رکھتا تھا؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ کا قاتل عبد الرحمن ابن ملجم خوارج گروہ سے تعلق رکھتا تھا۔ سوال: مریضوں کو دی جانے والی ادویات کی درست مقدار کا تعین کرنے والے مسلمان کا نام کیا ہے؟ جواب: مریضوں کو دی جانے والی ادویات کی درست مقدار کا تعین کرنے والے مسلمان کا نام یعقوب الکندی ہے۔ سوال: حضرت سلیمان علیہ السلام کی تعمیر کردہ جائے عبادت کو یہودی کس نام سے پکارتے ہیں؟
جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام کی تعمیر کردہ جائے عبادت کو یہودی ہیکل سلیمانی کے نام سے پکارتے ہیں۔ سوال: قرآن مجید کی کس صورت میں وضو کا طریقہ بیان کیا گیا ہے؟ جواب: قرآن مجید کی سورۃ مائدہ میں وضو کا طریقہ بیان کیا گیا ہے۔ سوال: کون سی عمارت شیطان سے بچاؤ کے لیے قلعہ ہے؟ جواب: مسجد شیطان سے بچاؤ کے لیے قلعہ ہے۔ سوال: وہ کون سے پیغمبر ہیں جن کا وصال چوتھے آسمان پر ہوا تھا؟ جواب: حضرت ادریس علیہ السلام کا وصال چوتھے آسمان پر ہوا تھا۔ سوال: اللہ کی ذات کے علاوہ کسی اور کی منت ماننی کیسا عمل ہے؟ جواب: اللہ کی ذات کے علاوہ کسی اور کی منت ماننی حرام عمل ہے۔ سوال: قرآن پاک کا لفظ سب سے پہلے کس صورت میں نازل ہوا؟ جواب: قرآن پاک کا لفظ سب سے پہلے سورۃ مزمل میں نازل ہوا۔ سوال: حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کب شہید ہوئے؟ جواب: حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ 35 ہجری میں شہید ہوئے۔ سوال: وہ کون سے صحابی ہیں جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شیخ الاسلام کا لقب عطا فرمایا؟ جواب: حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شیخ الاسلام کا لقب عطا فرمایا۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کے لیے کتنے آدمی منجنیق چلانے پر مامور تھے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کے لیے 400 آدمی منجنیق چلانے پر مامور تھے۔ سوال: کس مشہور فقیہ نے قید خانے میں وفات پائی؟ جواب: حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے قید خانے میں وفات پائی۔ سوال: وہ کون سا کام ہے جو ماں کہتی ہے میرا بیٹا نہ کرے اور میرا داماد ضرور کرے؟ جواب: بیوی کی غلامی ہے جو ماں کہتی ہے میرا بیٹا نہ کرے اور میرا داماد ضرور کرے۔ سوال: کس نبی نے شادی نہیں کی تھی؟
जवाब: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने शादी नहीं की थी। सवाल: किन खलीफा की शान में कुरान मजीद की 300 आयत मौजूद हैं? जवाब: खलीफा हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की शान में कुरान मजीद की 300 आयत मौजूद हैं। सवाल: वो कौन से पैगंबर थे जिनकी वालदा हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बेटी थी? जवाब: हज़रत अयूब अलैहिस्सलाम की वालदा हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बेटी थी। सवाल: बर सगीर पाक व हिंद में सबसे पहले किस ज़बान में कुरान मजीद का तर्जुमा किया गया? जवाब: बर सगीर पाक व हिंद में सबसे पहले सिंधी ज़बान में कुरान मजीद का तर्जुमा किया गया। सवाल: सबसे पहले अरबी किसने बोली थी? जवाब: सबसे पहले अरबी हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बोली थी। सवाल: शुरू में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस कबीले के लिए चरवाहे के तौर पर काम किया? जवाब: शुरू में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबीला बनु साद कबीले के लिए चरवाहे के तौर पर काम किया। सवाल: रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा इस्लामी मुल्क कौन सा है? जवाब: रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा इस्लामी मुल्क काज़ाकिस्तान है। सवाल: इल्म सीखना हर मुसलमान पर क्या है? जवाब: इल्म सीखना हर मुसलमान पर फ़र्ज है। सवाल: किस खलीफा राशिद का दौर सबसे कम है? जवाब: खलीफा राशिद हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु का दौर सबसे कम है। सवाल: औरतों में सबसे पहले मुशरिक को कत्ल करने वाली खातून कौन है? जवाब: औरतों में सबसे पहले मुशरिक को कत्ल करने वाली हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह अन्हा हैं। सवाल: अल्लाह के किस नबी ने पत्थर को मुक्का मारा था? जवाब: अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पत्थर को मुक्का मारा था जब पत्थर इनके कपड़े लेकर भाग गया था। सवाल: हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम किस तरह हलाक हुई थी?
جواب: حضرت صالح علیہ السلام کی قوم بادل کے کڑکنے کی آواز سے ہلاک ہوئی تھی۔ سوال: وہ کون سے نبی ہیں جن کے جسم میں کیڑے پڑ گئے تھے؟ جواب: حضرت ایوب علیہ السلام کے جسم میں کیڑے پڑ گئے تھے۔ سوال: کون سے دو ہاتھ ہیں جن کے الگ ہونے سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کر دیتا ہے؟ جواب: مصافحہ کرنے والے دو ہاتھ ہیں جن کے الگ ہونے سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کر دیتا ہے۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام کے کتنے بیٹے تھے؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کے 4 بیٹے تھے۔ سوال: احادیث کی کون سی کتابوں پر آنکھ بند کر کے یقین کر سکتے ہیں؟ جواب: ان احادیث کی کتابوں پر آنکھ بند کر کے یقین کر سکتے ہیں: بخاری، مسلم، ترمذی، ابو داؤد، نسائی اور ابن ماجہ۔ سوال: حدیث قدسی کے مطابق اللہ کا قلعہ کون سا ہے جو اس قلعے میں شامل ہو گیا وہ اللہ کے عذاب سے بچ جائے گا؟ جواب: لا الہ الا اللہ۔ سوال: بیعت رضوان کس صحابی کے لیے ہوئی؟ جواب: بیعت رضوان حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے لیے ہوئی۔ سوال: حضرت ادریس علیہ السلام نے کتنی عمر میں نکاح فرمایا اور آپ کی زوجہ محترمہ کا کیا نام تھا؟ جواب: حضرت ادریس علیہ السلام نے 65 سال کی عمر میں بروخہ نامی عورت سے نکاح فرمایا۔